کوئٹہ کے نجی اسکول میں یہ تقریب سجائی گئی ہے نئے تعلیمی نظام کو متعارف کروانے کے لیے، جس میں طلبہ و طالبات کے ساتھ ساتھ اساتذہ اور والدین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب میں ننھے بچوں نے ٹیبلوز اور چاروں صوبوں کی خوبصورت ثقافت کو پیش کر کے حاضرین سے خوب داد سمیٹی۔ انتظامیہ کا کہنا تھا کہ بلوچستان جیسے پسماندہ صوبے میں نئے تعلیمی نظام کو متعارف کرانے کا مقصد غریب و نادار بچوں کے لیے کم فیس میں معیاری تعلیم کا فراہم کرنا ہے۔ یہ ہمارے لوگوں کے لیے بہت اچھا فائدہ ہوگا، جو بچے بڑے اداروں میں افورڈ نہیں کر سکتے ہیں باہر جانے کے لیے، تو ان کو یہاں پر وہی معیار کا تعلیم ملے گا، تو یہ ہمارے لیے بہت خوشی کا باعث ہے۔ بلوچستان جو تعلیمی لحاظ سے باقی صوبوں سے بہت پیچھے ہیں، دیکھنا یہ ہوگا کہ نئے تعلیمی نظام کا فارمولا کس قدر کارآمد ثابت ہو سکتا ہے۔ کیمرامین فتح محمد کے ساتھ فضل طواب، 92 نیوز، کوئٹہ۔